سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوے کا تل میں ہے۔ دل میں طوفانوں کی ڈولی اور نسوں میں انقلاب، ہوش دشمن کے اڑا دیں گے ہمیں رو کون آج، دور رہ پائے جو ہم سے دم کہا منزل میں ہے۔ سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، ہم تو گھر سے نکلے ہی تھے باندھ کر سر پہ کفن، جہاں ہتھیلی پر لیے لو بڑھ چلے ہیں یہ قدم، دور رہ پائے جو ہم سے دم کہا منزل میں ہے۔ سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے۔